اگر آپ کے منہ میں کوئی دانت مسنگ ہے اس کی بر وقت ٹریٹمنٹ کے لیے فکس پروسیسز کے لیے, اور اگر آپ کے منہ کے اندر کوئی ایسا زخم ڈیولپ ہو رہا ہو, کوئی لمب ہے, کوئی منہ کے اندر بلڈ آ رہا ہو, کوئی زخم میں سے بلڈ آ رہا ہے, اگر آپ کے منہ کے اندر تھوڑا سا ٹیڑھا پن شروع ہو گیا ہے, اس کی بر وقت تشخیص کے لیے آپ ضیاء الدین ہاسپٹل تشریف لائیں. آپ کی خدمت کے لیے مکسیلوفیشل سرجری ڈپارٹمنٹ آپ کی پراپر رہنمائی کرے گا اور پراپر ٹریٹمنٹ کرے گا.